تک میں دعواں آیا ساتھی میں تیرے ساتھ رحمت برکت بخشش اور مغفرت کا مہینہ ملتان سمیت دیگر شہروں میں رمضان المبارک کا چاند نظر آ گیا کل بروز منگل پہلا روزہ ہوگا روہی کی جانب سے تمام اہل اسلام کو ماہ سیام کی پرنور ساعتیں مبارک ہوں رمضان المبارک کی روح پرور ساعتوں کا آغاز رب کائنات کا امت مسلمہ پر رحمتوں کا نزول مساجد میں خصوصی عبادات کا اہتمام نماز تراویح اور دیگر نمازوں کے اوقات میں سیکیورٹی کا اہتمام پولیس افسران اور اہلکاروں کو بھی ڈیوٹی سونپ دی گئی شدید گرمی سے بیماریوں کا خدشہ روزدار کھانے میں احتیاط کریں سادہ کھانا دہی اور پانی کا استعمال کریں ڈاکٹر کی دوران روزہ چکنائی والی چیزوں اور غیر معیاری مشروبات سے اجتناب کرنے کی ہدایت اس ببرکت مہینے آپ احتیاط کریں جو دل کے مریض ہیں یا شوگر کے مریض ہیں وہ سپیشلی خیال رکھیں سپیشلی جو خوراک ہے سموسے پکوڑے جو افطاری میں ہم معمول اپنا بنا لیتے ہیں اس سے اجتناب کریں اور سپیشلی فروٹس اور جوسز کا زیادہ استعمال کریں مہنگائی نے غریب کی کمر توڑ دی ملتان کے رمضان بازاروں میں گزشتہ سال کی نسبت مہنگائی کا راز چینی 55 روپے باسمتی چاول 115 روپے دال چنا 110 روپے میں دستیاب ہے صارفین حکومتی پالیسی پر نالا 400 روپے کلو لیمبو ہے 60 روپے کلو ٹماٹر ہے تو ہم بتائیں غریب آدمی کدھر جائے ہر چیز دے بہت ریٹ زیادہ مہنگے تھی گئے نا اگر پٹرول مصنوعات نہ رہے اگر ٹرک وغیرہ ہیں تو وہ بھی رک گئے نا رمضان عوام کے صبر کا امتحان پیٹرول کی قیمت کیا بڑھی مہنگائی کا سونامی عوام کا بجٹ بہا لے گیا پیاز بھنڈی مٹر اور ٹینڈے کی سینچری ادرک 220 لیمو 400 لہسن 200 روپے فی کلو میں فروخت ہونے لگے سیب 300 سے 550 روپے کلو تک جا پہنچا رمضان کے مہینے میں حکومت کی عوام کو تحائف دالیں بھی غریب کی پہنچ سے دور ڈیرہ غازی خان میں دال ماش کی قیمت میں 60 روپے فی کلو کا اضافہ دال چنا اور دال مونگ 110 روپے کے حساب سے 150 روپے فی کلو کے حساب سے فروخت ہونے لگی شہری بلبلا اٹھے کہتے ہیں حکومت عوام کو ریلیف دینے میں ناکام ہو چکی ہے کوئی ریلیف نظر نہیں آ رہا الٹا ہمارے ریٹ بڑھ گیا ہر چیز کے ریٹ بڑھ گیا فروٹ کے ریٹ بڑھ گیا اب یہ مزید رمضان شروع ہو گیا ابھی دیکھنا مزید اور بڑھا دیں گے ہمارے وقت اس میں ہمیں کوئی بھی ریلیف نہیں مل رہی عوام کو جتنے حکومت نے دعوے کیے ہیں اس حساب سے انہوں نے کوئی بھی ریلیف عوام کو نہیں دیا رمضان المبارک میں عوام کے لیے ٹھنڈا پانی پینا بھی مشکل برف بھی مہنگی فروخت ہونے لگی کی بلاک میں 100 روپے کا اضافہ دکانداروں نے بھی الزام پیٹرول پر لگا دیا کہتے ہیں برف کی ٹرانسپورٹیشن میں اضافہ ہوا شہری بولے حکومت رمضان میں مہنگائی کر رہی ہے برف تو مہنگی ہو گئی نا 400 روپے بلاک دے رہے جیو پیچھو ملتی ہوں ڈیس ہوگا کرے حکومت بھرے عوام عوام کا سفر کرنا بھی ہوا محال پیٹرول کی قیمتوں میں اضافے کے ساتھ ہی ٹرانسپورٹر نے کرائے بھی بڑھا دیے شہری پھٹ پڑے اندرون شہر رکشے کے کرائے میں 30 روپے کا اضافہ شہریوں کا پیٹرول کی قیمت کم کرنے کا مطالبہ مہنگے پیٹرول اور ڈیزل سے کاشتکار بھی پریشان کہتے ہیں ڈیزل مہنگا ہونے سے ٹیوب ویل اخراجات بڑھ گئے حکومت نے کوئی ریلیف نہیں دیا جبکہ فصل کے نرخ بڑھنے کے بجائے کم ہو گئے عوام کو ریلیف دینے کی دعوے دار حکومت مہنگائی کنٹرول نہ کر سکی اوچ شریف کے بازار میں بکنے والی ہر چیز صارفین کی پہنچ سے باہر منافع خوروں نے عوام کو لوٹنے کے لیے کمر کس لی شہری حکومت سے شکوا کنا کمشنر ملتان کا ممتاز آباد رمضان بازار کا دورہ آٹے میں نمی کی صورت میں سٹاک واپس بھجوانے کا حکم ادھر کمشنر بہاول پور کا رمضان بازاروں کا دورہ تمام سٹاک کو فوائد کرنے کی ہدایت صوبائی وزیر ٹرانسپورٹ جہانزیب خان کھچی اور ڈپٹی کمشنر بہاڑی عرفان علی کاٹیا کا بہاڑی میں رمضان بازار کا دورہ ڈپٹی کمشنر مظفر گڑھ ڈاکٹر احتشام انور اور ڈی پی او مظفر گڑھ
افتتاحی کلی ڈوکر کا رمضان بازار کا دورہ ایم پی اور سابق وفاقی وزیر مختوم احمد عالم انور نے لیاقت پور رمضان بازار کا افتتاح کیا ادھر اسسٹنٹ کمشنر سنامہ جام افتاب نے بھی رمضان بازار کا دورہ کیا رحیم یار خان کے رمضان بازار فنکشنل محکمہ زراعت کی فیئر پرائس شاپ پر سبسڈی شروع اے ڈی سی آر ڈاکٹر جہانگیر لاور نے رمضان بازار کا دورہ کیا مختلف اسٹالز پر قیمتیں اور معیار کا جائزہ لیا گیا ڈی سی بہاڑی عرفان علی کاٹھیا کا سبزی منڈی کا دورہ خریداروں کو ہر ممکن ریلیف فراہم کیا جائے ڈی سی کی مارکیٹ کمیٹی کو ہدایت خواجہ سرا بھی ماہ سیام کی رحمتیں اور برکتیں سمیٹنے میں مصروف خواجہ سرا اپنی مصروفیات سر کر کے یاد الہی میں مشغول پاکستان اور عالم اسلام کے لیے دعا کو سرا کی خطے کی آواز روہی کو دو سال مکمل اولیاء کی سرزمین ہو یا نوابوں کا شہر بہاولپور میاوالی مظفر گڑھ ڈیرہ غازی خان سے رحیم یار خان تک پورے سرا کے خطے کی صرف ایک ہی آواز محنتی رپورٹرز کی ٹیم کے ساتھ مصدقہ خبریں سب سے پہلے صرف روہی پر ذرا سی غفلت سے صدیوں پرانے ورثے کو ناقابل تلافی نقصان ملتان کی پہچان دربار حضرت شاہ رکن عالم پر رکھے گئے واٹر کولر کے لیے نکاسی آب کا انتظام نہ ہونے سے دربار کا فرش بیٹھ گیا فن تعمیر کا شاہکار عمارت میں دراریں پڑ گئی ایم ٹی آئی ایکٹ کے خلاف جنوبی پنجاب کے ڈاکٹر سراپا احتجاج ٹیچنگ اسپتالوں کی او پی ڈی چوتھے روز بھی بند دور دراز سے آنے والے مریض مسیحا کے منتظر وائی ڈی اے کا کہنا ہے کہ ایکٹ کے خاتمے تک احتجاج جاری رہے گا مسلم لیگ نون پنجاب کے جنرل سیکرٹری اویس احمد لگائی پر محکمہ جنگلات کی زمین دینے اور کروڑوں کی سرکاری فنڈز کو گٹ کرنے کے الزامات ڈیرہ غازی خان اینٹی کرپشن کی کارروائی اویس احمد لگائی پر مقدمہ درج ادھر اویس احمد لگائی کا کہنا ہے کہ جنرل سیکرٹری بننے کے بعد بے بنیاد پرچہ کیا گیا چہرے نئے مگر روایات وہی پرانی سرکاری اداروں میں سیاسی مداخلت بڑھ گئی میاوالی کے نمائندے سرکاری افسران پر فیصلے مسلط کرنے لگے سکولوں میں سہولیات کے لیے جاری 6 کروڑ کے فنڈ ایک ہی سکول کو جاری کروا لیے گئے شہری فوج سیاسی نمائندگان کے خلاف کارروائی کا مطالبہ دہاڑی میں 5 تعینات رقبے پر قائم گھروں کو مسمار کرنے کا معاملہ متاثرین کا ایم پی اے اعجاز سلطان کے خلاف احتجاج سیاسی مخالفت پر ایم پی اے نے گھروں کو مسمار کروایا متاثرین کا الزام بنا اجازت موبائل استعمال کرنے پر لڑائی رحیم یار خان میں خواجہ سرا آپس میں لڑ پڑے لاتوں اور گھوسوں کی برسات بار نوٹ پر ایک دوسرے پر حاوی ہونے کی کوشش شہریوں نے دونوں کے درمیان بیچ بچاؤ کروایا گندم خریداری مہم میں فراڈ اور کرپشن عام بات ہے صوبائی وزیر خوراک کہتے ہیں سینٹرز کو خود مانیٹر کر رہا ہوں تمام سینٹرز پر سب اچھا ہے اکا دکا جگہ اونچ نیچ ہونا معمول کی کارروائی ہے ادھر صوبائی وزیر خوراک کا یزمان خریداری مراکز کا دورہ صوبائی وزیر ٹرانسپورٹ محمد جہانگیر کھچی کا سی ایس یو ہسپتال میلسی کا دورہ ایمرجنسی سی سی یو سمیت مختلف وارڈ کا تفصیلی جائزہ لیا صفائی کی ناقص صورتحال ایم ایس آفس میں لائٹ نہ ہونے پر برہمی کا اظہار کمشنر اسداللہ فیض نے ایڈمنسٹریٹر میونسپل کارپوریشن ڈی جی خان کا چارج سنبھال لیا مشیر صحت حنیف خان بطافی کے ہمراہ کمشنر کا شہر بھر کا دورہ مختلف ٹیم کا جائزہ لیا اور ہدایات جاری کی چیئرمین پی ایچ اے ملتان اور ڈائریکٹر انجینئرنگ کا شاہ رکن عالم کے سٹی پارک کا دورہ پارک میں جاری مختلف ترقیاتی کاموں کا جائزہ لیا ایم پی اے سردار احمد علی دریشہ کی سخی سرور میں کھلے کچہری شہریوں کے مسائل سنے اور متعلقہ افسران کو حل کرنے کی ہدایت دی بارڈر ملٹری پولیس چیف کمانڈر سید موسیٰ رضا کا قبائلی علاقوں کا دورہ چیک پوسٹوں اور تھانوں کا معائنہ کیا
قبائلی ماہرین سے ملاقات کی اور مسائل حل کرنے کی یقین دہانی کروائی. ملتان کے سرکاری اسکول برائے معذورہ میں تقریب. صوبائی وزیر ڈاکٹر محمد اختر مالک کی خصوصی شرکت. بچوں میں اسکالرشپ تقسیم کیے. کہتے ہیں خصوصی بچوں کو بھی تعلیم حاصل کرنے کے یکساں مواقع ملنے چاہیے. وکلا اسٹینڈ پر موٹر سائیکل کھڑی کرنا شہری کو مہنگا پڑ گیا. ملتان کچہری میں گارڈ کے تشدد سے شہری شدید زخمی. تشدد کے بعد گارڈ نے شہری کو حوالے پولیس کر دیا. بہاول نگر میں صوبائی وزیر میاں شوکت علی لالکا کی زیر صدارت جائزہ کمیٹی کا اجلاس. احترام رمضان اور سیکیورٹی اور ساؤنڈ ریگولیشن پر سختی سے عمل درآمد کروانے کی ہدایت. چیف منسٹر پنجاب کپ لائن ٹینس کا نمائشی میچ. جوڈیشری اور سول ایڈمنسٹریشن کے مابین خوب مقابلہ ہوا. کمشنر ڈی جی خان اسد اللہ فیض، ڈپٹی کمشنر طاہر فاروق، ایم پی اے موسیٰ رضا سمیت اہم شخصیات کے شرکت. کمشنر نے جیتنے والی ٹیم کے کھلاڑیوں میں انعامات تقسیم کیے. This transmission is brought to you by Master Tiles makes living worth living.